باب النوافل. السنة في الصلاة أن يصلي ركعتين بعد طلوع الفجر وأربعا قبل الظهر وركعتين بعدها وأربعا قبل العصر وإن شاء ركعتين وركعتين بعد المغرب وأربعا قبل العشاء وأربعا بعدها وإن شاء ركعتين. ونوافل النهار إن شاء صلى ركعتين بتسليمة واحدة وإن شاء أربع ويكره الزيادة على ذلك. اچھا مولانا گزشتہ سبق میں ہم نے فوت شدہ نمازوں کے قضاء کے بارے میں پڑھا. یاد رکھیے کچھ مسائل ذکر ہوئے تھے صاحب ترتیب کے بارے میں. بھائی صاحب ترتیب کس کو کہتے ہیں جس کی عمر بھر میں کبھی کوئی نماز قضا نہ ہوئی ہو اسے صاحب ترتیب کہتے ہیں. اور اس سے کوئی نماز رہ جائے چھوٹ جائے تو اگلی وقتی نماز پڑھنے سے پہلے اس کو کیا پڑھنا پڑے گی, وہ قضا پڑھنا پڑے گی, ورنہ اگلی وقتی نماز بھی نہیں ہوگی. الا یہ کہ بھول جائے, بھول کر بھائی بھول گیا اس کو تو پھر اگلی وقتی نماز ہو جائے گی, لیکن یاد آتے فوراً پڑھے. یا وقتی نماز کا وقت اتنا تنگ ہو گیا کہ اگر اسے ادا کرتا ہے قضا نماز پڑھتا ہے تو یہ والی نماز بھی کیا ہو جائے گی, فوت ہو جائے گی. پھر اس کو پڑھ لے بعد میں قضا کر لے. تو یہ صاحب ترتیب کے لیے بھائی. اور اس کی پانچ یا پانچ سے کم نمازیں قضا ہوئی ہیں تو بھی ترتیب ہے مولانا, ترتیب سے پڑھے گا. اور اگر اس سے زیادہ ہو جائیں تو اب یہ صاحب ترتیب نہ رہا مولانا, چھ نمازیں قضا ہو گئیں. اب چاہے تو وقتی پڑھ لے, یہ بعد میں پڑھ لے, اور ترتیب سے پڑھے یا ترتیب سے نہ پڑھے بھائی. جبکہ عام آدمی جو ہے وہ کسی بھی نماز کی قضا کسی بھی وقت کر سکتا ہے سوائے اوقات مکروہ کے بھائی. کسی بھی وقت مثلا فجر کی کوئی قضا ہوئی ہے آپ عصر میں پڑھنا چاہتے ہیں ظہر کے وقت میں پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں بھائی. تو یہ نہیں کہ جو نماز قضا ہوئی ہے اسی کے وقت کے اندر اس کی قضا بھی کریں گے, نہیں بھائی کسی بھی وقت میں کر سکتے ہیں, بس یہ کہ وقت اوقات مکروہ میں سے نہیں ہونا چاہیے بھائی. آج نوافل کے بارے میں بتلائیں گے مولانا. نفل یاد رکھیے لغت میں زیادتی کو کہتے ہیں بھائی, زائد چیز مولانا, زیادت, زیادت کو نفل کہتے ہیں. اور شریعت میں وہ عبادت ہے جو نہ فرض ہے, جو نہ فرض ہو نہ واجب ہو اور نہ مسنون ہو بھائی. جو نہ فرض ہو نہ واجب ہو اور نہ مسنون ہو اسے نفل کہتے ہیں. اور یاد رکھیے جو سنتیں ہیں ہم پڑھتے ہیں یہ بھی دراصل نفل ہی ہیں, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ یہ ان پر مواظبت فرمائی بھائی, پڑھا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, تو سنت سے ثبوت آئے اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں, سنت کہتے ہیں. تو ہر سنت نفل ہے لیکن ہر نفل سنت نہیں ہے بھائی, ہر نفل سنت نہیں ہے بھائی. تو آپ مثلاً بھائی اس وقت نفل پڑھنے لگے تو یہ نفل تو ہے سنت نہیں, لیکن ظہر سے پہلے چار رکعت پڑھتے ہیں تو یہ سنت ہے اور نفل بھی ہے بھائی.
تو ہر سنت نفل ہے لیکن ہر نفل سنت نہیں. باب النوافل, یہ باب ہے نوافل کے بیان میں. السنت فی الصلاۃ ان یصلی رکعتین بعد طلوع الفجر, سنت ہے نماز میں کہ پڑھے دو رکعتیں فجر کے طلوع ہونے کے بعد. بھائی فجر کی نماز سے پہلے کتنی سنتیں ہیں؟ دو رکعت سنت بھائی دو. وَأَرْبَعًا قَبْلَ الظُّهْرِ, اور ظہر سے پہلے چار ہیں. وَرَكْعَتَيْنِ بَعْدَهَا, اور اس کے بعد دو رکعتیں ہیں. وَأَرْبَعًا قَبْلَ الْعَصْرِ وَإِنْ شَاءَ رَكْعَتَيْنِ, اور عصر سے پہلے چار ہیں. وَإِنْ شَاءَ رَكْعَتَيْنِ, اور اگر چاہے تو دو رکعت پڑھ لے. مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ جی, تو یہ مستحبات میں سے ہے بھائی, یہ سنت غیر موقعدہ بھائی. ورکعتین بعد المغرب, اور دو رکعتیں کس کے بعد؟ مغرب کے بعد. واربعن قبل العشاء بھائی, اور عشاء سے پہلے چار بھائی, یہ بھی یاد رکھیے مستحبات میں سے ہے. واربعن بعدہا, اور چار اس عشاء کی نماز کے بعد. وان شاء رکعتین, اور اگر چاہے تو دو رکعت پڑھے. تو عشاء کے بعد دو رکعت پڑھنا یہ سنت مؤکدہ ہے, اور چاہے تو دو نفل ملا کر کتنی کر لے؟ چار پڑھ لے بھائی. ونوافل النہار ان شاء صلى رکعتین بتسلیمۃ واحدۃ وان شاء اربع ویکرہ الزیادۃ علی ذلک. اچھا بھائی, نفل پڑھنے ہیں دن کو اکٹھے ایک سلام کے ساتھ, کتنے نفل زیادہ سے زیادہ ہم پڑھ سکتے ہیں, اور رات کو کتنے پڑھ سکتے ہیں؟ تو بتلا رہے ہیں مولانا, دن کو ایک سلام کے ساتھ دو دو رکعت پڑھتا جائے بھائی. ہر دو رکعت کے بعد کیا کرے؟ سلام پھیرے. اور اگر چاہے تو چار چار بھی نفل پڑھ سکتا ہے, تو اب چار کے بعد کیا کرے؟ سلام پھیر دے. جی, اور جو رات کے نوافل ہیں تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں, چاہے تو آٹھ رکعات تک ایک ہی سلام سے پڑھ سکتا ہے. آٹھ رکعات پڑھ کر پھر آخر میں کیا کرے؟ سلام پھیر لے بھائی. ہاں, اس سے زیادہ مکروہ ہے. جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ رات کو دو رکعت سے زیادہ نہ پڑھے بھائی, یعنی ہر دو رکعت پر کیا کرے؟ سلام پھیرے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی, تو رات کو آپ دو بھی پڑھ سکتے ہیں سلام کے ساتھ, چار بھی پڑھ سکتے ہیں, چھ بھی پڑھ سکتے ہیں, اور آٹھ بھی پڑھ سکتے ہیں. تو کہتے ہیں بھائی, وہ نوافل النہاری, اور دن کے جو نوافل ہیں, انشاء صلی اللہ رکعتین بتسلیمۃ واحدہ, اگر چاہے تو پڑھے دو رکعت ایک سلام کے ساتھ. وہ انشاء اربعن, اور چاہے تو چار پڑھے بھائی ایک سلام کے ساتھ. وہ یکرہ الزیادۃ علی ذلک, اور مکروہ ہے زیادتی اس پر, اس سے زائد ایک سلام کے ساتھ پڑھنا مکروہ ہے. فَأَمَّا نَوَافِلُ اللَّيْلِ, باقی رات کے جو نوافل ہیں. فقال ابو حنیفة رحمه الله ان صلى ثمانية ركعات بتسليمة واحدة جاز, باقی رات کے جو نوافل ہیں تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمه الله فرماتے ہیں, اگر پڑھے آٹھ رکعات بتسلیمۃ واحدہ ایک ہی سلام کے ساتھ جاز, تو یہ جائز ہے. ویکرہ الزیادۃ علی ذلک, اور اس سے زائد ایک سلام کے ساتھ پڑھنا مکروہ ہے. مکروہ بھائی, دس رکعات کوئی پڑھتا ہے مولانا, یہ مکروہ ہے بھائی ایک سلام کے ساتھ. ویسے تو جتنی مرضی نفل پڑھتے جائیں, لیکن ایک سلام کی بات ہو رہی ہے. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم الله لا يزيد بالليل على ركعتين بتسليمة واحدة, اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں کہ نہ بڑھائے رات میں على ركعتين, دو رکعت پر ایک سلام کے ساتھ. ایک سلام کے ساتھ دو رکعتیں بس پڑھے بھائی,
پھر دو پڑھے، پھر جتنی مرضی پڑھے، لیکن ہر دو رکعت پر کیا کرتا جائے؟ سلام پھیرتا جائے. جی آگے عبارت کس طرح ہے بھائی، پڑھیے بھائی. اچھا جی ٹھیک ہے. والقراءه واجبه في الركعتين الاوليين وهو مخير في الاخرين. اور قراءت واجب ہے مولانا، یہ فرضوں کی بات کر رہے ہیں، یاد رکھنا. کس کی بات کر رہے ہیں؟ جو فرض نمازیں ہیں چار چار رکعت، ان کی بات کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں والقراءه واجبه في الركعتين الاوليين، قراءت واجب ہے پہلی دو رکعتوں کے اندر بھائی. وہ ہوا مخیر فی الاخرین، اور اس نماز پڑھنے والے کو اختیار ہے فی الاخرین آخری دو رکعتوں میں، ان شاء قرأ الفاتحہ، چاہے تو سورہ فاتحہ پڑھے، وہ ان شاء سکت، اور چاہے تو کیا کرے؟ خاموش کھڑا رہے. وہ ان شاء صبح، اور چاہے تو تسبیح پڑھے مولانا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تین تسبیحات کی مقدار بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو فرض کی چار رکعتیں، پہلی دو میں قراءت واجب ہے اور آخری دو کے اندر اس کو اختیار ہے. آخری دو میں کیا ہے؟ اختیار ہے بھائی. تو چاہے تو سورہ، میں نے پہلے بھی بتایا تھا، چاہے تو سورہ فاتحہ پڑھ لے، یہ بہتر ہے مولانا. چاہے تو اتنی دیر خاموش کھڑا رہے، چاہے تو کیا کر لے؟ تین تسبیحات پڑھ لے. والقراءت واجبۃ فی جمیع رکعات النفل، اور قراءت واجب ہے نفل کی ساری رکعتوں کے اندر. یہ تو فرض میں تھا، آخری دو میں اختیار. نفلوں کے اندر، ساری رکعتوں کے اندر قراءت کیا ہے؟ واجب ہے، قراءت واجب. کیونکہ ہر دو نفل الگ ہیں مولانا، ہر دو نفل الگ ہیں، چار پڑھتے ہیں تو دو دو ہو گئے، تو ہر ایک کے لیے وہ قراءت الگ ہوگی. اسی طرح سنتوں میں بھی ہے، یاد رکھیے، چار رکعت سنتیں آپ پڑھتے ہیں ظہر سے پہلے، تو چاروں کے اندر، چاروں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ کیا کرنا پڑے گا؟ سورت ملانی پڑے گی بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یاد رکھیے نفلوں کے اندر اختیار ہے مولانا، کہ مثلا چار رکعت پڑھ رہا ہے تو دو رکعت پڑھنے کے بعد جب التحیات پڑھنے بیٹھا تو چاہے تو ساتھ درود شریف اور دعا کو بھی ملا لے، اور چاہے تو نہ ملائے، کیونکہ چار رکعت میں سے ہر ایک دو دو کیا ہیں؟ نفل. تو چاہے تو ساتھ کیا کر لے؟ درود شریف بھی ملا سکتا ہے اور دعا کو بھی. تو اگر درود شریف اور دعا کو ملائے تو پھر جب تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو تو پھر ثنا پڑھ لے اور اعوذ باللہ بھی پڑھے بھائی. سبحانک اللہم بحمدک تبارک اسمک تعالی جدک ولا الہ غیر، یہ پھر پڑھ لے اور اعوذ باللہ بھی. اور اگر درود شریف نہیں پڑھا، بس عبدہ اور رسولہ تک پڑھ کر کھڑا ہو گیا تیسری رکعت کے لیے، تو اب وہیں سے بسم اللہ پڑھے اور سورت شروع کر دے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح مسئلہ آیا تھا بھائی جہری نمازوں میں جہر اور سری نمازوں میں سرن پڑھنا بھائی واجب تھا بھائی، واجب. تو لہذا اگر کوئی غلطی سے جہری نمازوں میں سرن قراءت کر لیتا ہے، اور کتنی قراءت کر لیتا ہے بھائی؟ جتنی نماز میں معتبر ہے، یعنی فرض ہے، ایک لمبی آیت یا تین چھوٹی آیت، یا مولانا
سری نمازوں میں کیا کر لیا غلطی سے؟ جہر کر لیا. تو پھر اس صورت کے اندر بھی بھائی دیکھا جائے گا کتنا جہر کیا. اگر تین آیتیں چھوٹی یا ایک لمبی آیت یہ جہرن پڑھ لی سری نماز میں تو کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا. اور اسی طرح یاد رکھو مولانا نماز کے اندر سجدے اور قدم کی جگہ برابر بھائی, جہاں سر ماتھا رکھ رہا ہے اور جہاں کھڑا ہے یہ جگہ برابر ہونی چاہیے. اگر سجدے کی جگہ تھوڑی بہت اونچی بھی ہے تو کوئی حرج نہیں مولانا, لیکن زیادہ اونچی نہیں ہونی چاہیے. ہاں اگر مجبوری ہو جائے بھائی تو پھر جائز ہے, کوئی مجبوری ہو جائے. مثلاً مولانا سفرش ہجوم بہت زیادہ ہو گیا, صفیں اتنی قریب آ گئیں کہ اب بھائی زمین پر سجدہ ممکن ہی نہیں ہے, تو اگلے نمازی کی کمر پر بھی سجدہ ہو جائے گا بھائی. اس کی کمر پر بھی کیا کر سکتے ہیں؟ سجدہ کر سکتے ہیں بھائی, سجدہ کر سکتے. ہمیں بھی مولانا کئی مرتبہ ایسا کرنے کا اتفاق ہوا بھائی, حرمین شریفین میں مسجد الحرام کے اندر بھائی ایک مرتبہ بڑا ہجوم ہوا مولانا, اتنے لوگ تھے تو صفیں اتنی قریب قریب آ گئیں کہ صف کے بیچ میں ایک ایک فٹ کا فاصلہ ہے بس. ہماری صف بنی ہے, ہم سے اگلی صف صرف ایک فٹ کا بیچ میں فاصلہ ہے, تو اتنا کم فاصلہ ہو گیا تھا کہ گھٹنے بھائی سجدے میں جاتے ہوئے گھٹنے رکھنا بھی مصیبت بن گئی, بڑی مشکل سے گھٹنے پہنچے زمین تک. اور یہ مسئلہ چونکہ پڑا ہوا تھا تو اگلے نمازی کی کمر پر کیا کر لیا؟ سجدے کر لیے. یہ کئی مرتبہ ہوا تو یاد رکھیے بھائی اس طرح آ جائے تو اگلے نمازی کی کمر پر سجدہ جائز ہے بھائی. ہاں یہ ضروری ہے کہ وہ بھی وہی نماز پڑھ رہا ہو جو نماز آپ پڑھ رہے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ ضروری ہے. جی تو کہتے ہیں والقراءت واجبۃ فی جمیع رکعات النفل, اور قراءت واجب ہے نفل کی تمام رکعتوں کے اندر, و جمیع الوتر اور ساری وتر میں, یعنی وتر کی ساری رکعتوں میں یعنی تینوں رکعتوں میں قراءت واجب ہے. سورہ فاتحہ بھی پڑھے گا ساتھ کوئی اور سورت بھی ملائے گا. وَمَن دَخَلَ فِي صَلَاةِ النَّفْلِ ثُمَّ أَفْسَدَهَا قَضَاهَا. بھئی یاد رکھو نفل ضروری نہیں, آپ کی مرضی ہے, چاہے تو پڑھیں چاہے تو نہ پڑھیں بھائی, لیکن ایک دفعہ شروع کر دیے اب واجب ہو گئے, اب ضروری ہے مولانا. شروع کرنے سے پہلے آپ کی مرضی تھی مولانا پڑھیں یا نہ پڑھیں, لیکن ایک دفعہ شروع کر دیے تو اب کیا ہو گئے؟ ضروری ہو گئے مولانا. اب کسی وجہ سے اگر یہ نفل توڑنے پڑے تو بعد میں ان کی قضا کرے گا, پڑے گا دوبارہ ان کو مولانا. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ولا تبطلوا اعمالکم, بھائی اپنے عملوں کو باطل نہ کرو بھائی. معلوم ہو ایک دفعہ نفل شروع کر دی اب اسے باطل نہیں کرنا چاہیے بھائی, اب اس کو پڑھے. میرے والد شیخ ترمذی حضرت شیخ رحمہ اللہ بھائی وہ اس کی ایک عجیب مثال سے وضاحت کرتے تھے بھائی. یہ نفل ایک دفعہ شروع کر دو تو ضروری کیوں ہو جاتے ہیں؟ تو عجیب مثال بیان کرتے تھے. کہتے ہیں دیکھو آپ کا ایک ساتھی ہے, آپ کی مرضی ہے اسے چائے پلائیں یا چائے نہ پلائیں, لیکن ایک دفعہ آپ نے اس کو چائے دے دی, لو بھائی چائے پیو بھائی,
اب وہ چائے پینے لگ پڑا, ابھی اس نے آدھا کپ پیا تھا, آپ نے کہا لو بھائی واپس دے دو چائے, تو اب ہر شخص آپ کو برا کہے گا بھائی, کہ بھائی یا تو دیتے ہی نہ پھر تو ٹھیک تھا, اب ایک دفعہ چائے دے دیے تو بیچ میں واپس کیوں لیتے ہو, تو نفل جب ایک دفعہ شروع کر دیا ہے تو اس کو واپس ختم کیوں کرتے ہو بھائی, اس کو پورا کرو. تو کہتے ہیں وَمَن دَخَلَ صَلَاةَ النَّفْلِ ثُمَّ أَفْسَدَهَا قَضَاهَا, اور جو شخص داخل ہوا نفل کی نماز میں پھر اسے فاسد کر دیا اس نفل نماز کو, قَضَاهَا, تو کیا کرے گا اس کی قضا کرے گا, اب ضروری ہو گیا ان کو پورا کرنا. فَإِن صَلَّى أَرْبَعَ رَكَعَاتٍ وَقَعَدَ فِي الْأُولَيَيْنِ ثُمَّ أَفْسَدَ الْأُخْرَيَيْنِ قَضَى رَكَعَتَيْنِ, بھائی آپ نے چار رکعت نفل کی نیت باندھی, کتنے کی؟ چار رکعت کی, ایک رکعت پڑھ کر ہی نفل توڑ دیے مولانا, یا مولانا تین رکعت کے بعد نفل کیا کیا؟ توڑ دیے, اب کیا کریں, کتنے کی قضا کریں, چار کی کریں؟ کہتے ہیں ابھی میں نے آپ کو بتایا ہر دو رکعت کیا ہیں, الگ مستقل نفل ہیں, تو اگر نیت چار کی ہے لیکن ایک پڑھ کر ایک رکعت کے بعد ہی نفل نماز توڑ دی ہے, تو ابھی وہ اگلے دو تو شروع ہی نہیں ہوئے تھے ان کی قضا نہیں ہے, یہ دو پہلے شروع ہو چکے ہیں, لہذا صرف کتنے کی قضا کرے گا؟ دو رکعت. اور اگر تیسری رکعت میں جا کے نفل توڑے تو بھائی پہلے دو تو پورے ہو چکے, لہذا آخری دو کی کیا کر لے گا؟ قضا کر لے گا. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ہے مولانا فَإِن صَلَّى أَرْبَعَ رَكَعَاتٍ, پس اگر پڑھے بھائی چار رکعتیں, وَقَعَدَ فِي الْأُولَيَيْنِ, اور بیٹھ گیا پہلی دو کے اندر, یہ ضروری ہے مولانا, بیٹھنا ضروری ہے بھائی, سمجھ میں آیا, کیونکہ ان دو کے لیے یہ آخری قعدہ بن جاتا ہے بھائی, تو یہ ہے, اگر درمیان میں بیٹھا ہی نہیں اور کھڑا ہو گیا ہے تو اب تو چار پڑھنا پڑیں گے. تو کہتے ہیں وَقَعَدَ فِي الْأُولَيَيْنِ, اور پہلی دو کے بعد بیٹھا بھائی, پہلی دو میں بیٹھ گیا, ثُمَّ أَفْسَدَ الْأُخْرَيَيْنِ, پھر آخری دو کو فاسد کر دیا, قَضَى رَكَعْتَيْنِ, تو قضا کرے گا دو رکعتیں. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی رحمتاً واسعة يقضي أربعاً, اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں چار رکعت قضا کرے گا بھائی, چاروں کی قضا کرے گا. وَيُصَلِّ النَّافِلَةَ قَاعِدًا مَعَ الْقُدْرَةِ عَلَى الْقِيَامِ, بھائی نفل نمازیں آپ بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں, بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی, فرض میں تو آپ نے پڑھا تھا, قیام کیا ہے؟ فرض ہے مولانا, لہذا بلا عذر آپ فرض بیٹھ کر پڑھتے ہیں تو فرض ادا نہیں ہوئے. اسی طرح سنت مؤکدہ جو ہے مولانا, سنت مؤکدہ کون کون سی ہیں؟ فجر سے پہلے دو رکعت, اسی طرح ظہر سے پہلے چار, ظہر کے بعد دو رکعت, اسی طرح مغرب کے بعد دو رکعت, اور عشاء کے بعد دو رکعت. بھائی یاد رہیں گے بھائی, فجر سے پہلے ہیں دو, ظہر سے پہلے چار اور بعد میں دو, مغرب کے بعد دو, عشاء کے بعد دو, بھائی یہ جی. ان میں بھی بھائی بغیر عذر کے بیٹھے گا تو درست نہیں مولانا, سنت نہیں پڑی اس نے گویا, نفل ہے. ہاں عذر ہو پھر تو جائز ہے بھائی, البتہ نفلوں میں اجازت ہے مولانا, آپ چاہیں تو بغیر عذر کے ہی بیٹھ کر نفل پڑھ سکتے ہیں بھائی, البتہ پھر ثواب آدھا ہو جائے گا بھائی, تو بہتر یہ ہے کہ کھڑے ہو کر پڑھے, لیکن اگر بیٹھ کر پڑھنا چاہتے ہیں تو بیٹھ کر بھی نفل پڑھ سکتے ہیں, بلکہ آپ نے کھڑے ہو کر نفل شروع کیے تھے, پہلی رکعت کھڑے ہو کر شروع کی اور دوسری میں آپ پھر کھڑے ہی نہیں ہوئے, بیٹھے بیٹھے پڑھ رہے ہیں بھائی, تو دوسری میں بیٹھ گئے, یہ بھی جائز, بلکہ پہلی کے اندر ہی آپ بیٹھ جائیں, تھوڑی دیر کھڑے رہے اور پھر بیٹھ گئے, یہ بھی جائز ہے بھائی. یہ معنی وَيُصَلِّ النَّافِلَةَ قَاعِدًا, اور پڑھے نفل پڑھ سکتا ہے بھائی بیٹھ کر بھی, مع القدرت علی القیام, باوجود قیام پر قدرت کے.
وَإِنْ اِفْتَتَحَهَا قَائِمًا ثُمَّ قَعَدَ جَازَ، اور اگر شروع کیا بھائی نفل نماز کو کھڑے ہو کر، ثُمَّ قَعَدَ پھر بیٹھ گیا جَازَ، تو یہ جائز ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک، وَقَالَ لَا يَجُوزُ إِلَّا مِنْ عُزْر، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ جائز نہیں ہے مگر کسی عذر کی وجہ سے. وَمَنْ كَانَ خارج المصر يتنفل على دابته الى اي جهة توجهت يؤمي ايماء، اور جو کوئی شہر سے باہر ہو، سمجھ میں ہے، سفر میں سواری پر کہیں جا رہا ہے بھائی، تو جو کوئی شہر سے باہر ہوا، يتنفل على دابته، نفل پڑھ سکتا ہے اپنی سواری پر، الى اي جهة توجهت، جس جہت کی طرف بھی وہ سواری متوجہ ہو، یؤمی ایمان بھائی، اشارہ کرے گا، یعنی اشارے سے پڑھے بھائی، بھائی سواری پر ہے نا بھائی، تو وہاں پر تو کس طریقے سے پڑھ لے، اشارے سے نماز پڑھ لے، اور جس طرف سواری کا رخ ہے اسی طرف کیا کر لے، نماز پڑھ لے. تو یہ نفل ہے مولانا، نفل کی بات ہو رہی ہے، نفلوں کے اندر آپ سواری پر سوار ہیں، شہر سے باہر سواری ایک طرف جا رہی ہے، تو اسی کی رخ پہ کیا کر سکتے ہیں آپ، نفل پڑھ سکتے ہیں اشاروں کے ساتھ. جی یہاں تک مسائل سمجھ میں آ گئے بھائی؟ جی ہاں، عذر کی صورت میں اجازت ہے، نماز پڑھنی ہے کسی طرح بھی ہو، عذر کے مطابق بھائی شریعت نے اجازت دی ہے. باب سجود السہو، جی سہو غفلت کو کہتے ہیں مولانا، یہ باب ہے مولانا سجدہ سہو کے بیان میں بھائی، سہو کے سجدوں کے بیان میں، یعنی غفلت کی وجہ سے کیا کرنا پڑتے ہیں نماز کے آخر میں، نماز میں کوئی غفلت ہوئی بھائی، کوئی کمی آ گئی بھائی، یا زیادتی ہوئی، تو اس غفلت کی وجہ سے اب دو سجدے کرنے پڑیں گے، یہ کیا کہلاتے ہیں، سجدے سہو، سجود سہو. تو کہتے ہیں سجود السہو واجب فی الزیادت والنقصان بعد السلام، یسجد سجدتین ثم یتشہد ویسلم. سجود سہو جو ہیں واجب ہیں، پھر زیادتی و نقصانی، زیادتی میں اور نقصان کمی میں، میں کمی کے اندر بھائی، نماز میں بھائی کوئی زیادتی کر دی یا کمی کر دی، تو دونوں صورتوں میں سجود سہو واجب ہیں، اور کب کریں گے، بعد السلام، سلام کے بعد بھائی، ایک طرف سلام پھیریں گے اور پھر سجدہ سہو کریں گے. یسجدو سجدتین، سجدے کرے دو سجدے، ثم یتشہدو، پھر ان کے بعد تشہد پڑھے، اور یسلمو، اور کیا کرے، سلام پھیر دے بھائی، سلام پھیر دے. تو نماز میں کوئی غفلت ہوئی، کمی بیشی ہو گئی بھائی، سمجھ میں آیا، کوئی واجب بھولے سے رہ گیا، کوئی واجب بھولے سے جان بوجھ کر نہیں، جان بوجھ کر چھوڑتا ہے تو نماز کو دوبارہ لوٹا ہے بھائی، بھولے سے کوئی واجب رہ گیا، دیکھو نماز میں کمی ہو گئی، کمی آ گئی، یا مولانا زیادتی آ گئی بھائی، زیادتی آ گئی. مثلا کیسے، چار رکعت والی نماز تھی بھائی، دو رکعت کے بعد تشہد میں بیٹھا، تو کہاں تک پڑھنا چاہیے تھا، عبدہ ورسولہ تک پڑھنا چاہیے تھا، فرض نماز ہے مثلا، وہ آگے درود بھی پڑھ گیا، تو اس صورت میں یہ اب اس نے کیا کر دی، زیادتی کر دی، تو اب سجدہ سہو کرنا پڑے گا اس کو بھائی، کتنا درود پڑھے تو سجدہ سہو آئے گا بھائی، اللہم صل علی، یہاں تک معاف ہے، اللہم صل علی، یہاں تک،
اس سے زیادہ آگے پڑھ دیا اللہم صل علی محمد، اب کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہم صل، تین لفظ پڑھ دیے، تین کلمے پڑھ دیے مولانا، اللہم صل اور محمد، اعلی حرف ہے بھائی، حرف کا اعتبار نہیں، کیونکہ حرف تو کبھی ایک حرف ہی ہوتا ہے اکیلا، سمجھ میں، اسم فعل حرف، تو اللہم صل علی محمد، تین کلمے پڑھ لیے تو بس. اب روایات میں آتا ہے مولانا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو ہیں خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ ابو حنیفہ میرے اوپر جو درود پڑتا ہے تم اس کو بھی سجدہ سہو کا حکم دیتے ہو، یہ کیوں بھائی؟ دیکھو درود آیا کہ نہیں درود تشہد کے بعد، اس کی طرف اشارہ تھا، میرے اوپر جو نماز میں درود پڑھ لیتا ہے تشہد درمیان والے قعدے کے اندر تو تم اسے سجدہ سہو کا حکم دیتے ہو، کیوں؟ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے عجیب جواب دیا، فرمایا یا رسول اللہ اس نے آپ پر درود غفلت کی حالت میں پڑھا ہے اس لیے اسے میں سجدے کا حکم دیتا ہوں. تو حضور علیہ السلام نے بھی اس جواب کو پسند فرمایا. تو دیکھو یہاں پر اس نے جو درود تو بھائی پوری توجہ کے ساتھ اخلاص کے ساتھ پڑھا جائے، اور یہاں وہ درود کس حالت میں پڑھ رہا ہے؟ غفلت میں. اگر غفلت نہ ہوتی تو اسے پتا تھا کہ یہاں پر تو نہیں پڑھنا بلکہ کہاں پر پڑھنا ہے؟ تو یہاں بے توجہ ہی میں پڑھے گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے جواب کو پسند فرمایا. تو سجدہ سا مولانا سمجھ میں آیا کیا طریقہ ہے بھائی؟ کہ آخری رکعت میں تشہد جب پڑھ لے، عبدہ اور رسولہ تک پڑھ لے تو کیا کرے؟ ایک جانب سلام، دائیں طرف سلام پھیرے اور پھر اللہ اکبر کہتا ہوا سجدے میں چلا جائے، دو سجدے کرے، پھر دوبارہ تشہد پڑھے، درود پڑھے، دعا پڑھے اور سلام پھیر دے. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ ہے سجدہ سہو کا طریقہ بھائی. اگر کسی نے بھائی بھولے سے سجدہ سہو میں بھی غلطی کر لی، سمجھ میں آیا، کوئی غلطی کر لی، کہتے ہیں کوئی حرج نہیں بھائی، دوبارہ سجدہ سہو نہیں کرنا پڑے گا بھائی، بس وہی کافی ہے. اچھا بھائی آپ نماز پڑھ رہے تھے، آپ سے کوئی واجب بھولے سے رہ گیا، اب سجدہ سہو کب کرنا ہے؟ آخری رکعت میں ایک سلام کے آپ کا خیال ہی نہیں رہا، آپ نے دونوں طرف سلام پھیر دیا، تو علماء فرماتے ہیں مرن اب بھی سجدہ سہو کر سکتا ہے. سمجھ میں آیا؟ سلام پھیر دیا اور سلام پھیر کے وہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اب آپ نے وظیفہ بھی شروع کر دیا، درود شریف پڑھ رہے ہیں یا کلمہ وغیرہ پڑھ رہے ہیں، پھر بھی علماء فرماتے ہیں آپ کو یاد آتا ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سجدہ بشرطے کے نماز کے منافی کوئی کام نہ کیا ہو، دائیں بائیں نہ مڑ گئے ہوں آپ بھائی، سینہ اگر آپ نے پھیر لیا ہے ادھر یا ادھر تو پھر نہیں کر سکتے بھائی، یا کسی سے بات چیت کر لی ہے پھر نہیں کر سکتے، یا کوئی فیل کر لیا کوئی چیز کھا لی پی لی اس دوران، نہیں بھائی اب نہیں کر سکتے. تو دونوں طرف سلام پھیرنے کے بعد بھی کیا کر سکتے ہیں؟ سجدہ سہو، بشرطے کے سینہ قبلے سے نہ پھرا ہو نہ مڑا ہو اور نماز کے منافی کوئی کام بھی نہ کیا ہو بھائی، یہ یاد رکھنا بھائی، یہ مسئلہ بہت جگہ آپ کو کام آئے گا. تو سر جیسا ہے تو ایک سلام کے بعد، لیکن دو کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور میں نے بتایا وظیفہ شروع کر دیا، اب آپ سلام بھی پھیر دیا ہے لیکن بیٹھے اسی طرح ہیں، التحیات کی حالت میں سینہ قبلے کی طرف ہی ہے، درود شریف پڑھتے جا رہے ہیں، پھر اچانک خیال آیا اوہو میرا تو نماز میں وہ واجب چھوٹ گیا تھا، اب آپ کیا کر لیں؟ فورا اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں چلے جائیں، سجدہ سہو کریں اور پھر اسی طرح سلام پھیر. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟
نہیں نہیں تشہد جیسے سجدہ صاحب ہوتا ہے پھر اسی طرح کرے گا، سجدہ صاحب کر کے جب اٹھے گا پھر تشہد پڑھے، درود پڑھے، دعا پڑھے، سلام پھیر دے، یوں سمجھیں گے ابھی نماز میں ہی ہے، کیونکہ نماز کے منافی اس نے کوئی کام نہیں کیا، تو یوں سمجھیں گے. تو کہتے ہیں وَيَلْزَمُهُ سُجُودُ السَّهْوِ اِذَا زَادَ فِي صَلَاتِهِ فِعْلًا مِّن جِنْسِهَا لَيْسَ مِنْهَا اَوْ تَرَكَ فِعْلًا مَسْنُونًا اَوْ تَرَكَ قِرَاءَةَ فَاتِحَةِ الْكِتَابِ اَوِ الْقُنُوتِ اَوْ التَّشَهُّدِ اَوْ تَكْبِيرَاتِ الْعِيدَيْنِ اَوْ جَهَرَ الْإِمَامُ فِيمَا يُخَافَتُ اَوْ خَافَتَ فِيمَا يُجْهَرُ. دیکھیے بھائی اب بتلا رہے ہیں بھائی کمی زیادتی کی صورتیں بتلا رہے ہیں. وَيَلْزَمُهُ اور لازم ہوگا نماز پڑھنے والے پر کیا لازم ہوں گے؟ سجود السہوی، سجود سہو. کب؟ اِذَا زَادَ فِي صَلَاتِهِ جب اس نے زیادتی کر دی نماز کے اندر، فعلاً کسی فعل کی، نماز میں کسی فعل کی کیا کر دی؟ لیکن ہر فعل نہیں، فعلاً من جنسہا کوئی ایسا فعل جو اسی نماز کی جنس میں سے ہے، لیس منہا لیکن اس نماز میں نہیں ہے، اس نماز میں داخل ہے نماز کی جنس میں سے، مثلاً والا نہ درمیان میں قاعدہ اولا کے اندر بیٹھا تشہد ایک دفعہ پڑھ دیا پھر دوبارہ تشہد پڑھ دیا سارا، تو دیکھو یہ زیادتی کی، اس نے دوسری دفعہ تشہد پڑھا، اور تشہد نماز کی جنس میں سے ہے یا نہیں بھائی؟ نماز کی جنس میں سے ہے، لیکن اس نماز میں داخل ہے؟ ایک دفعہ پڑھا جاتا ہے یا دو دفعہ؟ ایک دفعہ، تو یہ تو داخل نہیں تھا بھائی، ایک دفعہ پڑھنا چاہیے تھا، تو یہ ہے نماز کی جنس میں لیکن اس نماز میں داخل، تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ کرنا پڑے گا. یہ مانا ہے اذا زاد فی صلاته جب زیادہ کر دے اپنی نماز کے اندر کوئی ایسا فعل من جنسها جو اس نماز کی جنس میں سے تو ہے، لیس منها لیکن اس نماز میں سے نہیں ہے یعنی اس میں داخل نہیں ہے، او ترک فعلا مسنونا یا اس نے کوئی مسنون فعل چھوڑ دیا. مسنون سے یاد رکھیے مولانا یہاں واجب مراد ہے، مسنون چیز چھوڑنے سے سجدہ صحب نہیں آتا بھائی، جیسے یہ تسبیحات پڑھتے ہیں ہم سجدے میں، سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی، یہ سنت ہے، اگر کوئی نہ بھی پڑھے نماز پھر بھی ہو جائے گی. رکوع میں ہم تسبیحات پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، یہ سنت ہے، کوئی نہ بھی پڑھے تو نماز نفس سے رکوع فرض ہے، جھکنا اتنی دیر جھکنا بھائی یہ تو فرض ہے مولانا، کم از کم چند لمحوں کے لیے ہو گئی، لیکن تسبیحات پھر اس میں پڑھنا یہ سنت ہے. سجدہ تو فرض ہے لیکن سجدے کے اندر تسبیحات پڑھنا تو سنت کے چھوڑنے پر سجدہ صحو نہیں آتا، لیکن یہاں فرما رہے ہیں اوتارا کا فعل مسنون، یہ کس کو چھوڑ دیا؟ مسنون فعل کو چھوڑ دیا، اس سے مراد واجب ہے مولانا. کیا مراد ہے؟ اور واجب کو مسنون کیوں کہا؟ جواب گزر چکا ہے، کیونکہ اس کا ثبوت کس سے آیا ہے بھائی؟ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو ثبوت آیا، اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہوتا تو ہم کہاں سے اپنی طرف سے اضافہ کرتے اس میں بھائی؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف ثابت ہیں بھائی. تو اوتارا کا فعل مسنون یعنی، اور یا اس نے کوئی واجب فعل چھوڑ دیا، اوتارا کا قراءت فاتحۃ الکتاب، یا مولانا فاتحۃ الکتاب جو ہے اس کی قراءت کیا کر دی؟ چھوڑ دی، سورہ فاتحہ کی قراءت چھوڑ دی. میں نے تو کیا بتلایا تھا آپ کو، سورہ فاتحہ کی قراءت کیا ہے؟ واجب.
اول قنوتی، یا کس کی قرات چھوڑ دی بھائی؟ دعائے قنوت کی. جی یا یوں کہ او ترک القنوت، دعا القنوت. اچھا اول قنوت، یا اس نے کس کو چھوڑ دیا؟ دعا قنوت کو بھائی. ترک القنوت او التشہد، یا کس کو چھوڑ دیا؟ تشہد کو چھوڑ دیا بھائی. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا قاعدہ آخیرہ میں بیٹھنا تو فرض لیکن تشہد پڑھنا واجب، اور بازو نے کیا کہا قاعدہ اولا کے اندر بھی، قاعدہ اولا میں تو بیٹھنا بھی واجب اور تشہد بھی واجب بھائی. ہاں بعض کہتے ہیں واجب ہے تشہد قاعدہ اولا میں، بعض نے سنت لکھا ہے بھائی، تو احتیاط اسی میں ہے بھائی، سجدہ صاحب کر لے اگر وہ بھول جائے. جی او تکبیرات العیدین، یا کیا چھوڑ دی مولانا؟ عیدین کی وہ جو واجب چھ زائد تکبیریں ہوتی ہیں ان میں سے چھوڑ گئی، بات چھوڑ دی تو بھی. اور جہر الامام فیما یخافت، یا جہر کیا امام نے ان نمازوں میں، یخافت جن میں خاموش یعنی آہستہ قرات کی جاتی ہے، او خافت فیما یجہر، یا اس نے آہستہ قرات کی ان نمازوں کے اندر، یجہر جن کے اندر جہر کیا جاتا ہے. ان ساری صورتوں میں دیکھو یہ وہی واجبات جو میں نے آپ کو لکھوائے تھے انہی کو انہوں نے بیان کیا بھائی، ان سب صورتوں میں سجدہ سہو کرنا پڑے گا بھائی. سمجھ اسی طرح یاد رکھو بھائی، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھتے پڑھتے اب آپ کسی سوچ میں ڈوب گئے کہ پتہ نہیں میں نے دو رکعتیں پڑھی ہیں یا تین، یا میں یہ سورت پڑھوں یا یہ سورت پڑھوں، یا پتہ نہیں میں نے دونوں سجدے کر لیے ہیں یا نہیں، اس کسی بھی بات پر آپ سوچ میں پڑ گئے، اور اتنی دیر سوچ میں پڑے رہے جتنی دیر میں تین مرتبہ سبحان اللہ کہا جا سکتا ہے، تو اب سجدہ صاف کرنا پڑے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ دیکھا یہ تاخیر آ گئی مولانا، اگلے رکن میں تاخیر بھائی، اور تاخیر کی وجہ سے بھی کیا جایا کرتا ہے سجدہ ہے. تو یاد رکھنا جب بھی کہیں ایسا مسئلہ پیش آ جائے تین دفعہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار آدمی سوچ میں پڑ گیا، یہ تو اگلے رکن کو اتنا مؤخر ہو گیا اگلا رکن، تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ ہے صاحب. اور ایک اور بات بھی یاد رکھیں بھائی، بھائی فرض کی آخری دو رکعتوں میں صرف کیا پڑھیں گے؟ سورہ فاتحہ پڑھیں گے بس، لیکن اگر کسی نے ان کے ساتھ سورت بھی ملا دی آپ کیا حکم لگائیں گے؟ اب سجدہ صاحب نہیں کریں گے بھائی، علماء لکھتے ہیں بھائی آخری دو رکعتوں میں فاتحہ کے ساتھ کیا کر دیا؟ سورت ملا دی بھائی، نہیں بھائی اب سجدہ صاحب نہیں آئے گا بھائی. دلائل بھائی آگے آپ پڑھتے رہیں گے، دلیلیں ہر ہر مسئلے کی دلیلیں آئیں گی آگے گا. بھائی سنت کے اندر تو بتلایا ہر رکعت کے اندر قرات واجب ہے. وَصَحْوُ الْإِمَامِ يُوجِبُ عَلَى الْمُؤْتَمِ السُّجُودَ فَإِن لَّمْ يَسْجُدِ الْإِمَامُ لَمْ يَسْجُدِ الْمُؤْتَمِ، اور امام کی سہو جو ہے، امام کی غفلت جو ہے، یہ واجب کرتی ہے مقتدی پر بھی سجدوں کو. امام سے کوئی غلطی ہوئی ہے اس قسم کی جو بیان ہو رہی ہیں، تو پھر صرف امام پر اس سجدہ سہو نہیں آیا بلکہ مقتدی پر بھی کیا آ گیا؟ سجدہ صاحب. تو امام سجدہ صاحب کرے گا تو مقتدی بھی کیا کریں گے؟ سجدہ صاحب کریں گے. فَإِن لَمْ يَسْجُدِ الْإِمَامُ لَمْ يَسْجُدِ الْمُؤْتَمُ، اگر امام سجدہ نہیں کرتا تو مقتدی بھی سجدہ نہیں کرے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اکیلا کر بھی لے تو وہ نہیں شمار ہوگا بھائی.
فَإِن سَهَ الْمُؤْتَمُ لَمْ يَلْزَمِ الْإِمَامَ وَلَا الْمُؤْتَمَ سُجُودُ، اگر غفلت کی مقتدی نے بھئی، مقتدی سے کوئی غفلت ہوئی، غلطی ہوئی، لم يلزم الاماما، تو لازم نہیں ہوا امام پر، ولا المؤتمہ اور نہ مقتدی پر، کیا واجب نہیں ہوئے؟ السجود، سجدے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جماعت کی نماز میں امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہوئے مقتدی سے کوئی غلطی ہو جائے تو بھی معاف ہے مولانا، تو وہ معاف ہے بھائی، تو سجدے صاحب نہیں اس پر. ہاں امام سلام پھیر دے اور ابھی آپ کی دو رکعتیں باقی ہیں، اب مولانا امامت، امام کی امامت ختم ہو چکی ہے، اب غلطی کریں گے، اب یہ غلطی کرے گا تو کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ صاحب کرے گا. وَمَن سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأُولَى ثُمَّ تَذَكَّرَ وَهُوَ إِلَى حَالِ الْقُعُودِ أَقْرَبُ عَادَ فَجَلَسَ وَتَشَهَّدَ. اچھا بھائی، بھئی ایک آدمی ہے نماز پڑھ رہا ہے، نماز پڑھتے ہوئے اس نے دوسری رکعت کے جب سجدے کر لیے، اب کیا کرنا چاہیے اسے؟ بیٹھنا چاہیے، قعدہ اولا میں بیٹھنا چاہیے، لیکن وہ بھولے سے کھڑا ہو گیا. کہتے ہیں اگر اسے واپس آنا چاہیے یا نہیں؟ کہتے ہیں بھئی اگر وہ کھڑے ہونے کی، اگر وہ بیٹھنے کے قریب تھا، اٹھ رہا ہے، جب اسے یاد آیا تو اس کی حالت اس قسم کی ہے کہ بیٹھنے کے قریب ہے بھی حالت، یعنی پوری طرح بھی کھڑا، تو بیٹھ جائے اور نماز پڑھ لے، تشہد وغیرہ پڑھ لے اور سجدہ سہو بھی نہیں مانانا. لیکن اگر وہ کھڑے ہونے کے قریب تھا، سمجھ میں آیا، کھڑے ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے، اب اسے یاد آیا مولانا، کہتے ہیں بھائی اب کھڑا ہی رہے، واپس نہ جائے، واپس نہ جائے. اگر واپس چلا بھی گیا اور تشہد اس نے پڑھ لیا تو بعد میں سجدہ صاحب بھی کرے بھائی، اور یا پھر واپس ہی نہ جائے مولانا، نماز پوری کرے اور آخر میں کیا کر لے؟ سجدہ صاحب کر لے. تو صورت سمجھ میں آ گئی، قعدہ اولا کسی کو بھول گیا اور کھڑا ہونے لگا، بیچ میں اسے یاد آیا کہ وہ قعدہ اولا باقی ہے، تو کہتے ہیں اگر بیٹھنے کے قریب ہے تو بیٹھ جائے، کھڑا ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے تو کیا ہو؟ کھڑا ہو جائے اور بعد میں سجدہ صاحب کر لے. دیکھیے مولانا، وَمَن سَهَا عَنِ الْقَعْدَةِ الْأُولَى، اور جس نے غفلت کی بھائی قاعدہ اولا سے، تو ثُمَّ تَذَكَّرَ، پھر اسے یاد آیا، وَهُوَ إِلَى حَالِ الْقُعُودِ أَقْرَبُ، اور وہ بیٹھنے کی حالت کے زیادہ قریب تھا، قعود کا معنی بیٹھنا، اور وہ بیٹھنے کی حالت کے اقرب زیادہ قریب تھا، عادہ تو کیا کرے؟ لوٹ جائے بھائی، بیٹھ جائے، آدھا لوٹ جائے، فجلا سا پس بیٹھ جائے، و تشہدا اور تشہد پڑھے، اور اب اس پر سجدہ صاحب بھی نہیں مانا. و ان کان الی حال القیام اقرب، اور اگر وہ کھڑے ہونے کی حالت کے قریب تھا، لم یعد تو پھر نہ لوٹے، و یسجد للسہو اور سجدے کرے. بھائی کھڑے ہونے کے قریب ہے تو کھڑا ہو جائے تو تشہد رہ گیا یا نہیں رہ گیا؟ بھائی رہ گیا، تو اب بعد میں سجدہ صاحب کر لے. اور میں نے بتایا اگر بیٹھ چلا جاتا ہے واپس اور بیٹھ بھی جائے تو پھر تشہد پڑھ لے، پھر کھڑا ہو جائے، لیکن سجدہ صاحب پھر بھی کرنا پڑے گا بھائی، پھر بھی کرنا پڑے گا، لیکن بہتر یہ کہ واپس نہ جائے بھائی، کھڑا ہی ہو جائے. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.